बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एफ की ईजीएस्ट समरी को डिस्कस करेंगे और इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को भी डिस्कस करेंगे अपनी वीडियो में जाने से पहले। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में। मनी, पैसा और लॉन्ड्रिंग साफ़ करना, जैसे लॉन्ड्री होती है कपड़ों को साफ़ करना। तो इसके मीनिंग से ही साफ ज़ाहिर है कि ऐसा पैसा जिसका सोर्स तो इलीगल हो, लेकिन उसको बाद में किसी लीगल सोर्स के थ्रू कन्वर्ट किया जाए, ब्लैक मनी को वाइट किया जाए। तो इसकी मैं मिसाल आपको दूंगा, जैसे प्राइस बॉन्ड्स हैं। प्राइस बॉन्ड जब आपका निकलता है तो उसका नंबर मैच होता है, तो आपको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या किसी भी कंट्री की जो गवर्नमेंट है उसकी अपनी लॉटरी स्कीम्स होती हैं। तो उसमें क्या होता है कि आपको चंद रुपयों के या हज़ार रुपयों के बस लाखों रुपए का जो है वो माली बेनिफिट दिया जाता है, रिवॉर्ड दिया जाता है। तो पाकिस्तान में भी अक्सर आप देखेंगे ऐसे आपको लोग मिलेंगे, और जिन लोगों के पास ऐसा पैसा है काफ़ी ज़्यादा, जो डॉक्यूमेंटेड नहीं है, तो उनके ज़्यादातर सोर्स जो है वो प्राइस बॉन्ड ही होते हैं। तो प्राइस बॉन्ड अगर किसी बंदे का नंबर मैच हो जाए तो ये जो पावरफुल लोग हैं इनसे ख़रीद भी लेते हैं। यानी अगर एक 5,000 वाला प्राइस बॉन्ड है और उस पर जो इनाम निकला वो 50 लाख का निकला है, मैं एक एग्जांपल के तौर पे कोट कर रहा हूँ, तो जो जिस बंदे के पास इलीगल सोर्स ऑफ मनी है वो उससे 60 लाख का ख़रीद भी सकता है, और वो उससे वो प्राइस बॉन्ड ख़रीद के उसको खुद क्लेम करेगा, लिहाजा वो जो मनी होगी वो फिर वाइट हो जाएगी। इसी तरह लोग इधर से पैसा जो है वो इलीगल, अगर उनके पास डॉलर्स हैं या कोई भी चीज़ है, वो थ्रू हवाला, हुंडी या किसी भी लीगल सोर्स के थ्रू बाहर भेजेंगे और फिर बाहर से रेमिटेंसेस के थ्रू पाकिस्तान में मंगवा लेंगे, तो वो पैसा भी जो है वो लीगल तस्वर होगा, क्योंकि बाहर तो पाकिस्तान की जुरिस्डिक्शन नहीं है कि उसको चेक किया जा सके कि सोर्स एक्यूरेट है या नहीं एक्यूरेट, या उसकी इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर की जा सके। तो ये चीज़ें काफ़ी न्यूज़ में रहती हैं, आपको पता ही होगा कि ब्लैक मनी को कैसे वाइट किया जाता है और इसके क्या क्या तरीके हैं। फॉर एग्जांपल ये मैंने आपके सामने एक दो चीज़ें रखी हैं। दूसरा हम बात करेंगे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के हवाले से। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में आपको एक मोटी मिसाल दूंगा, जैसे दाइश है या कोई भी ऐसा मिलिटेंट ग्रुप है जो एक ऑर्गेनाइजेशन की सूरत इख्तियार कर गया हुआ है। एक तो इंडिविजुअल क्राइम है ना, जो कोई एक आम बंदा करता है, और एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है जिसमें पूरी पूरी ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व होती हैं। तो ये दाइश एक स्मॉल मिलिट्री है, इसके एक्सपेंसेस हैं, इसका बजट है, इसकी ट्रांसपोर्टेशन है, वेपन्स हैं, लॉजिस्टिक्स हैं, सारा कुछ जो एक एक ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी फंक्शंस होते हैं वो इस मिलिटेंट ग्रुप में भी परफॉर्म होते हैं। तो इस सारे फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए आपको ह्यूज अमाउंट ऑफ फंडिंग चाहिए। आपको वो फंडिंग जो है वो अगर उसका सोर्स रुक जाएगा तो ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम भी रुक जाएगा। तो एफ का एक फंक्शन ये भी है कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की जो सोर्स है फंडिंग का उसको रोका जाए, ताकि ये ग्रुप की जो एक्टिविटीज़ हैं वो ऑटोमेटिकली जो है वो डिस्टेबलाइज हो जाएं और हॉल्ट हो जाएं। तीसरा जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो है WMD, वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन। ये भी आप वीडियो में सुनेंगे। एफ की लिस्ट में WMD की जो कंट्रोल है और उनकी फाइनेंसिंग को भी जो है वो रोकथाम के लिए काम किया जाता है। तो ये ऐसे हथियार हैं जो न्यूक्लियर हो सकते हैं, बायोलॉजिकल हो सकते हैं, एक्सप्लोसिव हो सकते हैं, रेडियोलॉजिकल हो सकते हैं, और ये बैक वक्त कई कीमती जानों का ज़िया का बायस बन सकते हैं या स्ट्रक्चरल डैमेज कर सकते हैं। जैसे एटम बॉम्ब है, हाइड्रोजन बॉम्ब है, या वॉर हेड्स ऐसे हैं जो इनको ले जाने की सलाहियत रखते हैं। यूरेनियम वगैरह है, इनकी अफजूदगी है, इनके प्लांट्स हैं, इसमें ये सारी चीज़ें आती हैं। इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के बाद अब हम चलते हैं अपनी मेन वीडियो की तरफ। आप इस स्लाइड में देख रहे होंगे कि एफ के आगे GAFI भी लिखा हुआ है। ये इसका फ्रेंच नेम है, ग्रुप डी एक्शन फाइनेंसियर। तो एफ की अपनी वेबसाइट पे भी और विकीपीडिया पे भी आपको ये नाम देखने को मिलेगा, और ये एसोसिएटेड है एफ के साथ। ये माइट भी पॉसिबल कि आपको इंटरव्यू या किसी टेस्ट में पूछ लिया जाए कि एफ का सेकंड नाम क्या है, या GFI की क्या एसोसिएशन है एफ के साथ, तो आप ये भी माइंड में रखिएगा। जो दुनिया की 7 बड़ी इकोनॉमीज़ हैं, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, UK और USA, ये अप्रॉक्सीमेटली 50% ऑफ द ग्लोबल नेट वेल्थ को कंट्रोल करती हैं। इनका जुलाई 1989 में एक इजलास हुआ जिसमें इस ज़रूरत को पेश नज़र रखा गया कि जो मनी लॉन्ड्रिंग है, हमारे मुल्कों की करेंसी है, पैसा है, वो हमारे मुल्कों से लीक आउट हो रहा है, जिससे हमारी अपनी इकोनॉमी डिस्टर्ब हो रही है और हमारी अपनी आवाम जो है वो इफ़ेक्ट हो रही है। इसको कैसे रोका जाए?
تو اس میں ایف اے ٹی ایف کا بنیاد رکھی کہ اس کے آئیڈیا کو پریزنٹ کیا گیا کہ ایک ایسی آرگنائزیشن ہونی چاہیے جو ان ساری چیزوں کو مانیٹر کرے اور اپنی سفارشات دے جو ہمارے فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہیں اور ہماری فنانس منسٹریز ہیں وہ امپلیمنٹ کریں اپنی کنٹری میں تاکہ منی لانڈرنگ کی روک تھام کی جا سکے. جیسے جیسے ایڈوانسمنٹ آ رہی ہے منی لانڈرنگ میتھڈز میں، آرگنائزڈ کرائم میں ایڈوانسمنٹ آ رہی ہے، فائنینشیل کرائمز میں ایڈوانسمنٹ آ رہی ہے، اسی طرح ایف اے ٹی ایف بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ اکوپ کر رہا ہے وقت کے ساتھ ساتھ. تو 2001 میں ٹیررسٹ فائنانسنگ اور اس سے جڑے جتنے بھی فائنینشیل کرائمز ہیں ان کو بھی اس کے مینڈیٹ میں شامل کر لیا گیا تھا، اور 2012 میں فائنانسنگ آف ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کے جو فریم ورک ہے اس کو بھی اس میں شامل کر لیا گیا تھا. تو کرنٹلی جو اس کے 3 میجر فنکشنز ہیں، جو جتنے بھی فائنینشیل کرائمز جڑے ہیں منی لانڈرنگ کے ساتھ، ٹیررسٹ فائنانسنگ کے ساتھ اور ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کے ساتھ اور ان کی فائنانسنگ کے ساتھ، وہ ایف اے ٹی ایف ان کو دیکھتا ہے اور ان کی پریونشن کے لیے وہ ریکمنڈیشنز دیتا ہے گورنمنٹ لیول پہ. اگلے پیج پہ ہم اس کے ممبرس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. تو ٹوٹل 39 ممبرز ہیں ایف اے ٹی ایف کے، جس میں 37 جو ہیں وہ نیشنز ہیں اور 2 ریجنل آرگنائزیشنز ہیں، یورپین یونین اور گلف کوآپریشن کمیٹی جی سی سی. ان سب کے ساتھ ساتھ ایف اے ٹی ایف پوری دنیا میں آپریٹ کرتا ہے ایف ایس آر بیز کے تھرو، ایف اے ٹی ایف اسٹائل ریجنل باڈیز. یہ کنٹریز کے اوپر جو ہیڈنگز ہیں، یہ ٹوٹل 9 ہیڈنگز ہیں، آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، اے پی جی، سی ایف اے ٹی ایف، ای اے جی، اس طرح کے جو نام ہیں، جیسے ایشیا پیسیفک گروپ آن منی لانڈرنگ ہے یا کیریبین فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس ہے، یوریشین گروپ ہے. یہ وہ ریجنل باڈیز ہیں جو ایف اے ٹی ایف کے ایسوسیٹ ممبرز ہیں، اور یہ ایف ای ٹی ایف کو جتنی بھی جو ریجنل پالیسیز ہیں یا ریجنل اسٹیٹسٹکس ہیں، ڈیٹا ہے، پالیسی میکنگ ہے، اس میں اس کی ہیلپ کرتی ہیں تاکہ وہ اپنی جو ریکمنڈیشنز ہیں وہ ریجنل بیسس پہ وضع کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ ایف اے ٹی ایف کی آبزرور آرگنائزیشنز بھی ہیں، جس میں جتنے بھی ڈیولپمنٹ بینکس ہیں یا آئی ایم ایف ہے یا ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، افریقن ڈیولپمنٹ بینک ہے، یہ آبزرور آرگنائزیشنز ہیں جو اس کے ایکشنز کو آبزرو کرتی ہیں. آبزرور آرگنائزیشن ہونے کا جو بیسک پرنسپل وہ یہ ہے کہ یہ آبزرور آرگنائزیشن میں کوئی نہ کوئی اینٹی منی لانڈرنگ کا میکانزم بلٹ ان ہونا چاہیے. آگے ہم چلتے ہیں آرگنائزیشن کی طرف. تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں پلینری کو. ایف اے ٹی ایف کی جو پلینری ہے یہ اس کی گورننگ باڈی ہے اور یہ اس کے تمام 39 ممبرس پہ کنسسٹ کرتی ہے. جو پریزیڈنٹ ہے وہ اس پلینری کے امنگ ہی سلیکٹ کیا جاتا ہے اس کے مینڈیٹ کے ساتھ، ووٹنگ کے ساتھ. اور کرنٹلی جرمنی کے ڈاکٹر مارکس پلیئر جو ہیں وہ اس کے پریزیڈنٹ ہیں، جس کی ٹرم 2 سال ہوتی ہے پریزیڈنسی کی. پریزیڈنٹ جو ہے وہ چیف آفیسر ہوتا ہے اور آفیشیل اسپوکس پرسن ہوتا ہے ایف اے ٹی ایف کا، اور یہ جو سیکٹریٹ ہے اس کو اوور سی کرتا ہے، اس کے بھی معاملات کو یہ ہیڈ کرتا ہے. سیکنڈ نمبر پہ وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے جو پریزیڈنٹ کی ایبسنس میں پریزیڈنٹ کا رول پرفارم کرتا ہے. یہ بھی پلینری ہی الیکٹ کرتی ہے اپنی ووٹنگ کے ساتھ. کرنٹلی میکسیکو کی مس الیسا ہیں جو اس فنکشن کو پرفارم کر رہی ہیں، اس کی بھی ٹرم 2 سال ہوتی ہے. تیسرے نمبر پہ سیکریٹریٹ ہے جو تمام آپریشنز کو دیکھتا ہے. اس میں جتنے بھی ممبر کنٹریز ہیں ان کے لوگ شامل ہوتے ہیں، انٹیلیجنس کے لوگ ہیں، فائنانس کے لوگ ہیں، بینکنگ کے لوگ ہیں، پولیس کے لوگ ہیں، جو ڈے ٹو ڈے آپریشنز کو مانیٹر کرتے ہیں اور سیکریٹریٹ کو رپورٹ کرتے ہیں. پھر سیکریٹریٹ آگے جو ہے وہ وائس پریزیڈنٹ اور پریزیڈنٹ کو رپورٹ کرتا ہے. اب ہم آتے ہیں موسٹ امپورٹنٹ ٹاپک آف ڈسکشن پہ کہ یہ گرے لسٹ اور بلیک لسٹ اور وائٹ لسٹ کیا چیز ہے. جو کنٹریز بلیک لسٹڈ ہیں اس کا مطلب ہے کہ ادھر منی لانڈرنگ پریکٹسز بہت زیادہ ہیں، ان کو جو فنڈنگ کی جاتی ہے یا ادھر جو پروجیکٹس فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی جاتی ہے وہ اس عوام کی بہتری کے لیے یا اس اکانومی کی بہتری کے لیے استعمال نہیں ہوتی، بلکہ وہ کسی کرپشن کے تھرو یا منی لانڈر ہو کے کئی فارن آف شور اکاؤنٹس میں چلی جاتی ہے. تو بلیک لسٹڈ کنٹریز کے ساتھ نہ تو کوئی ٹریڈ کرنا چاہتا ہے، نہ ادھر کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے، نہ ادھر ٹورزم ڈیولپ ہوتا ہے، ادھر کچھ بھی نہیں ہوتا. ان کنٹریز میں ہائی رسک ہوتا ہے ٹیررسٹ فنڈنگ کا، کرپشن کا، منی لانڈرنگ کا. سیکنڈ نمبر پہ گرے لسٹ آتی ہے. گرے لسٹ وہ کنٹریز ہیں کہ جنہوں نے ایکٹیولی ایف اے ٹی ایف کی میئرز کو پرسو کیا ہے، ان کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی ہے اور کسی حد تک کامیاب ہوئے. پاکستان بھی 2018 سے آنورڈ اس گرے لسٹ کا شکار ہے اور اسی میں ہے. البتہ پاکستان نے جو 34 ریکمنڈیشنز تھی اس میں سے 30 جو ہیں وہ کور کر لی ہوئی ہیں،
اور اکتوبر 21 کا جو اجلاس ہوا تھا اس میں یہ اعتراف کیا تھا ڈاکٹر مارکس نے، جو چیف آفیسر ہیں، پریزیڈنٹ ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے وہ پاکستان گرے لسٹ سے باہر نہیں نکل سکا. اور ایٹ دی اینڈ آتی ہے وائٹ لسٹ. وائٹ لسٹ وہ لسٹ ہے کہ جہاں پہ تمام ریکمنڈیشنز میٹ کرتی ہیں، اور یہ وہ کنٹریز ہیں جن پہ کسی قسم کا کوئی بھی امبارگو نہیں ہے. تو ایک بڑا بزنس کا موٹا سا اصول ہے کہ جتنا زیادہ رسک انوالو ہوگا اتنا ہی زیادہ انٹرسٹ ریٹ بھی انوالو ہوگا. پاکستان کو جو قرضے ملتے ہیں ڈیو ٹو دا رسک آف منی لانڈرنگ اور ٹیررسٹ فائنانسنگ، اس کا ریٹ بھی زیادہ ہوتا ہے. انلیس اینڈ انٹل پاکستان اس گرے لسٹ سے باہر نکل کے دوبارہ وائٹ لسٹ کی طرف نہیں آتا اور یو این ڈیزگنیٹڈ جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کے خلاف پراپر ایکشن نہیں لیتا جو کہ ٹیررسٹ فائنانسنگ کے زمرے میں آتی ہیں، پاکستان اس لسٹ سے باہر نکلنا پاکستان کے لیے مشکل ہے. تو اس کے ساتھ ہی آج کی اپنی اس ساری ڈسکشن کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ہوپ فلی یہ آپ کی ہیلپ کرے گی انٹرویو اور ٹیسٹ پریپریشن کے لیے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.